جب بھی تلاوت قرآن ہوتی ہے نیند آنکھوں سے دور ہوتی ہے، جس کی نیند دور ہے بلند آواز سے بولے سبحان اللہ۔ جب بھی تلاوت قرآن ہوتی ہے نیند آنکھوں سے دور ہوتی ہے، قرآن کی محفل جہاں بھی ہو قدوسی تو رب کی رحمت ضرور ہوتی ہے۔ اب میں تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت سر دیتا ہوں، تشکیلاتے ہیں زینت القرا شمس القرا جناب قاری وسیم عزیزی صاحب۔ بسم الله الرحمن الرحيم، بارك الله
الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله.